करेंगे बातिल को एक्सपोज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हम मय की न पीने की बात करते हैं, हम अहले दिल हैं मदीने की बात करते हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीईन, एक दोस्त ने मुझ तक एक वीडियो पहुंचाई और जिसमें कोकब नूरानी साहब ये साबित करना चाह रहे हैं कि झंडे लगाना, ये कुमकुमे लगाना ये अल्लाह की सुन्नत है। लिहाजा आप सुन लें। झंडे और लाइट लगाना कैसा है? अल्लाह की सुन्नत है। अल्लाह की सुन्नत तरीके को कहते हैं। अब वो फिर उसको ज्यादा होगा, सबूत कहाँ लिखा है? यही सवाल होता है ना, कहाँ लिखा है? इसीलिए कहता हूँ मुझे न छेड़ना। अब कहोगे कि आप, मैंने कहा अल्लाह की सुन्नत, तो ये बात सुन लें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा फरमाती है, जब हुजूर की विलादत का वक्त आया मैंने 3 चीजें देखी। फरमाती आसमान के तमाम सितारे सिमट कर मेरे घर की छत पर जमा हो गए, झुके, मुझे लगता था अभी गिर पड़ेंगे। रब ने चिरागा किया या नहीं? हम आसमान के तारे नहीं तोड़ के ला सकते, कुमकुमे लगाकर उसी सुन्नत को पूरा करते हैं। फरमाती है आसमान से फरिश्ते 3 झंडे लाए, एक काबे की छत पे लगाया, एक मशरिक में लगाया, एक मगरिब में। झंडे लगाना अल्लाह की सुन्नत है। हम उतने वैसे झंडे नहीं ला सकते, हम जब भी झंडे हमें मिलते हैं लगा के उसी सुन्नत को पूरा करते हैं। आगे समझ में? हदीस सुना रहा हूँ। जनाब ने फरमाया कि हज़रत आमिना रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि मैंने देखा 3 झंडे नस्ब किए गए, एक मशरिक में, दूसरा मगरिब में और तीसरा काबे की छत पर, और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हो गई। अब जनाब से मेरा ये सवाल है कि जनाब इस हदीस पर अमल 1400 साल में किसी ने किया है? आप बता दें। और 1400 साल का अरसा गुजरा है, उम्मत के अंदर उलमा, फुक़हा, सुलहा आए हैं, किसी ने इसको दलील बना के अमल किया हो तो जरा पेश करें। और दूसरी बात है कि आपने ये जो हदीस पेश की है इसके मुतालिक अल्लामा सय्यदी रहमतुल्लाह अलैह ने इस रिवायत को मुनकर कहा है। वो फरमाते हैं मैंने अपनी इस किताब में इससे ज्यादा मुनकर रिवायत कोई भी बयान नहीं की। खसाइसुल कुबरा जिल्द 1 सफ़ा नंबर 83। हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने इसे ज़ईफ करार दिया है। तक़रीबुत तहज़ीब देख लें, और तहज़ीबुत तहज़ीब जिल्द 11 सफ़ा नंबर 240। याहया बिन अब्दुल्लाह का उस्ताद अबू बकर बिन अबी मरियम भी ज़ईफ रावी है। इसे इमाम अहमद, अबू दाऊद, अबू हातिम, अबू ज़ुर्रा, याहया बिन मुईन, दारक़ुतनी और निसाई रहमतुल्लाह अलैहिम अजमईन और इसके अलावा भी कई दीगर मुहद्दिसीन ने ज़ईफ और मजरूह करार दिया है। देखिए तक़रीबुत तहज़ीब और तहज़ीबुत तहज़ीब जिल्द 12 सफ़ा नंबर 28। इन दलाइल से साबित हो गया कि आपने जो हदीस पेश की ज़ईफ है। और अब मेरे आप से सवाल ये है कि इस हदीस के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झंडे लगाने की सहाबा को क्या तालीम दी है? अगर दी है तो पेश करें, अगर नहीं दी है तो उम्मत को धोखा ना दे। सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन एक दूसरे से झंडे लगाने में आगे बढ़ते थे, तो सहाबा कब लगाते थे? सबकत ले जा, सहाबा हर काम में सबकत ले जाया करते थे और ये अल्लाह की सुन्नत है तो यकीनन ले जानी चाहिए। तो अब मुझे ये बताइए कि सहाबा एक दूसरे से आगे बढ़ने में कब आगे बढ़ते थे और कब लगाते थे? यानी 11 को या उससे पहले कब लगाते थे? रात में, दिन में? आप ये भी बताएं। खैरुल कुरून के जमाने में किसी सहाबी, ताबी और तबे ताबीन ने इस पर अमल किया हो तो वो भी बता दें, और अगर नहीं तो आपको किसने इजाजत दी कि इससे आप इसको दलील में पेश करें और अपना मतलब हासिल करें? अब जरा ये जो आपने हदीस पेश की इस पर तो मैंने आपको बता दिया, अब जरा आपके घर से भी मैं पेश कर देता हूँ। आपके घर से ये सुन लीजिए, आपके ही मौलवी हैं गुलाम, इनका नाम है अहमद नक्शबंदी। ये अहमद नक्शबंदी साहब क्या फरमा रहे हैं, आप सुन लीजिए। नमाज पढ़े तो पूछ, फर्ज पढ़ रहे, नफिल पढ़ रहे, सुन्नत पढ़ रहे, वाजिब पढ़ रहे, नमाज में है मसले, तू झंडे में कहीं बुलाया? क्या झंडा अल्लाह ताला भेजे सो है? गौस के गुलाम निकाले सो है? गुलाम की निकाली हुई चीज फर्ज, वाजिब, सुन्नत नहीं होती, अकीदत होती है, मोहब्बत होती है। झंडा फर्ज है इसलिए नहीं चढ़ाते, झंडा वाजिब है खुदा की कसम इसलिए नहीं चढ़ाते, सुन्नत है इसलिए झंडा नहीं चढ़ाते,
گویا کہ احمد نقشبندی صاحب فرما رہے تھے کہ یہ جھنڈے لگانا یہ سنت نہیں ہے، نہ فرض ہے نہ واجب ہے، یہ جھنڈے ہم اس لیے لگاتے ہیں کہ یہ عقیدت ہے۔ تو پتہ چلا کہ آپ نے جو کہا کہ سنت ہے، یہ کہہ رہے ہیں یہ سنت نہیں ہے۔ اب آپ دونوں میں کون سچا ہے کون جھوٹا ہے، آپ کی عوام بریلوی عوام ہی فیصلہ کرے گی، یہ فیصلہ بریلوی عوام کے ہاتھ میں ہے۔ اور دوسری بات، اب ذرا احمد نقشبندی صاحب یہ نہ سمجھ بیٹھے کہ میں نے جو دلیل دی ہے وہ صحیح ہے۔ ذرا احمد نقشبندی صاحب سے میں گزارش کروں گا، یہ عقیدت آپ کو صحابہ سے بڑھ کر ہے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے بڑھ کر ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے بڑھ کر ہے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ سے بڑھ کر ہے، حضرت علی مرتضی رضی اللہ عنہ سے بڑھ کر ہے، اور امام اعظم ابو حنیفہ نعمان بن ثابت رحمۃ اللہ علیہ سے بڑھ کر ہے، مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ سے آپ کو بڑھ کر ہے، اور آپ کے اعلیٰ حضرت نے بھی لگائے ہیں کہیں۔ جیسا کہ آپ آج جس طرح آپ جلوس نکالتے ہو، جس طرح یہ کرتے ہو اور کہتے ہو سوائے ابلیس کے جہاں میں خوشیاں منا رہے ہیں، سوائے ابلیس کے جہاں میں تو سب خوشیاں منا رہے ہیں، اس کی زد میں کہیں آپ کے اعلیٰ حضرت تو نہیں آ رہے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ احمد نقشبندی صاحب، آپ سے میں گزارش یہ کروں گا کہ آپ بھی نقشبندی ہیں، میں بھی نقشبندی ہوں، مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ بڑے ہیں، آئیے ہم اپنے بڑے کی بات مان لیتے ہیں۔ مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے سوال کیا، یہ حضرت کے مکتوبات میں درج ہے، اور یہی بات میں نے ثاقب رضا مصطفی کے ویڈیو کے جواب میں نے عرض کی تھی۔ یہ دفتر دوم ہے، حصہ سسم ہے، اور اس کا مکتوب نمبر 72 ہے، یہ مکتوب نمبر 72 ہے۔ اس میں حضرت سے سوال کیا گیا، در باب مولود خانی اندرانج یافتہ بود نفس قرآن خواندن بصوت حسن و در قصائد نعت و منقبت خواندن چه مذائقه است، ممنوع تحریف تغییر حروف قرآن است و التزام رعایت مقامات نغمہ و تردید صوت بہانے بطریق اللحان بتصفیق مناسب آن کے در شعر نیز غیر مباست، اگر بر نہج خواندن کے تحریف در کلمات قرآن واقع نہ سود، در قصائد خواندن شرائط مذکورہ محقق نہ گردد، آ رحم بغرض صحیح تجویز نمایت چے معنی است۔ تو حضرت نے کیا جواب دیا، مخدومہ بخاطر فقیر میر صد تا صد این باب مطلق نہ کند بل حوسان ممنوع نمے گردن، اگر اندک تجویز کردن منجر بھی بسیار خواہد شد قلیل ہو یفضی الی کثیر ہی قول مشہور است والسلام۔ اب اس کا ترجمہ بھی میں آپ کے گھر سے پیش کر دیتا ہوں، آپ کے بریلیوں کے گھر سے، مولانا محمد سعید احمد صاحب نقشبندی، خطیب و امام مسجد حضرت دادا داتا گنج بخش لاہور، یہ کیا ترجمہ کر رہے ہیں۔ اب ذرا میں یہ آپ کا ترجمہ آپ کے گھر سے پیش کر رہا ہوں۔ جب مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ سے سوال کیا گیا کس بارے میں، مولود کے بارے میں، پھر آپ نے مولود خانی کے متعلق لکھا تھا، اچھے آواز سے قرآن مجید اور نعت و منقبت قصائد پڑھنے میں کیا حرج ہے، منع تو یہ ہے کہ قرآن مجید کے حروف کو تبدیل و تعریف کیا جائے، اور مقامات نغمہ کا التزام کرنا اور لحان کے طریقے سے آواز کو پھیرنا اور اس کے مناسب تالیاں بجانا جو کہ شعر میں بھی جائز نہیں۔ اگر ایسے طریقے سے مولود پڑھیں کہ قرآنی کلمات میں تعریف واقع نہ ہو، اگر قصائد پڑھنے میں شرائط مذکورہ محقق نہ ہو اور اس کو بھی صحیح غرض سے تجویز کریں تو پھر کون سی رکاوٹ۔ تو حضرت نے اب جو جواب دیا ہے یہ سنیں اور اس پر عمل کریں۔ فرماتے ہیں حضرت، میرے مخدوم فقیر کے دل میں یہ خیال آتا ہے جب تک اس دروازے کو پوری طرح بند نہ کریں گے، بل حوث یعنی جو لوگ ہیں حوث پسند لوگ ہیں وہ باز نہ آئیں گے، اگر تھوڑا سا جائز کرو گے تو وہ زیادہ ہو جائے گا، مشہور مقولہ ہے تھوڑی چیز زیادہ بن جاتی ہے والسلام۔ تو مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ کی بات مانیں، اس کو بند کریں، امت کو اس طرح دھوکہ نہ دیں۔ میں نے ثاقب رضا مصطفی کے ویڈیو میں بھی یہی گزارش کی تھی، آپ سے بھی یہی کہتا ہوں، اور جھوٹی حدیثیں پیش کر کے اپنا مقصد حاصل نہ کیا کریں، امت کو دھوکہ نہ دیں اور امت کو جوڑنے کی کوشش کریں، امت کو ایک کریں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو ایک ہونے کی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اتباع نصیب کرے۔ دوستوں، موت سے پہلے رجوع الی الحق ضرور کر لیں۔ آج لوگ فتوے دیتے ہیں کہ فلاں گستاخ ہے، فلاں خود گستاخ ہے۔ میں نے کہا کون مقبول ہے کون مردود ہے، بے خبر، تجھے کیا خبر، تو کون ہے؟ تو لیں گے سب کے عمل جب میزان پر، تب پتہ چلے گا کہ کھرا اور کھوٹا کون ہے۔ تو میں گزارش کروں گا کہ رجوع الی الحق کریں، حق کو سمجھیں اور حق کے ساتھ رہیں۔ ایک دوسرے کو کافر کہہ کر ایک دوسرے پر فتوے بازیاں کرنا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ اللہ رب العزت ہم تمام مسلمانوں کو اتحاد و اتفاق نصیب کرے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے محبت نصیب کرے، اور بدعات سے، خرافات سے، رسومات سے جو لوگوں نے اپنے من سے گھڑ کے ڈال دی ہیں، اس سے ہمیں بچنے کی اللہ توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔